ظاهره حياه اسهم ابراهيم هجمها تم او بيساكاني شزده صاحبو افتخار صاحبو امينه صاحبو شكريوا داكمان حياة اسپا بچه پورا شترانو بچه چھو سالو تقریباً پو سالو کیا کہ اسپا شخصی تا اسمبلیو اندرینی شترانو بچ کے خدمت کی کوری سواتت بود تفصیلی روٹان حوالا یا اسپا ٹرینلو حوالا یا بیجی حوالا خصوصاً اسپا تے بیجی دیکو حوالا شزدہ صاحب و بکردار شیر او پسا گانی بشکریو ادا کرو من دوش دی اسپا تقریباً تروی گھنٹا ہم اس نشیت ہم اس پر کوہر ہی کاندوری مسئلہ ہو شنی اور حتی مسئلہ دی مربوشت لکی دا مہرد ہے کہ اوہ انشاءاللہ تعالی اور پرائی منسٹر کیا یا ہائے اوہ حمیدان تو سلو دیتی اوہ حمیدان انشاءاللہ تعالی عمل انگی کو بچ اوہ کوشش کرو پرتا ہے ہوا جہن دی چونکہ جلوس آہرہ کی تیسو اور حتی دی بود دریا کی تیسو نی اور شزدہ ساپو ایبا کلا وشکریو ادا کو من انشاءاللہ تعالی این دو بچے دی اس پر امید ہے ہموالی صاحب دی چھتراؤ دی خدمت کریے سور اور حیہ دی کروئی اور انشاءاللہ تعالی اس پر مشکلی آئندہ کے تعاون کی برہم و صبحی صحیح نہ براکی جائے ساری انشاءاللہ تعالی صحیح تانڈوا دو ایک سکشتا بسم اللہ الرحمن الرحیم انتہائی عزت و لائق ایکس ایم پی اے و موجودہ مستر کنسر ممبر مولانا عبدالرحمن صاحب و بارنسو انتہائی قابل قدر لوٹھونن براکینین و تیرونن السلام علیکم بہرحال ہنون وہ قسمہ لوب ہونیان سکور دنوں ہے کہ مولانا صاحب سخت شہری معلوم مسا ہم تجربہ سیاسی ہے ایم پی اے بچی سور اچھا ہے مسٹر کنسل ممبر دی بچی سور اچھا ہے عالم الحمدللہ شکر ہے تان وقت بہت شہری خدمت کری ہم تش نہری سخت کا کاندوری کاردو شنی پورا روڈ کری سور پورا پیکو ہوگا کری کورمو کری سور پورا خود کیا کی خدمات شنی ہم اسپا قدروں نے گاہیں اسپا ہم لاؤ کیا ہم سے دیا ہے اسپا لٹھو ڈسٹرک میں زمت و الیکشن آدھی اسپا تاوون اسپا کیا کی کوپریشن ہو شوئی اور رنسی مسلم شوئی کور کو بارنسو سوم ہنساری نو آوا ہمی چسک کہا کہ ہمی پوچھتا ہمی چسک شوئی چسک آسونی ہمی چسک شوئی گان سوئی گان سرد سرد آوا ہانی اسی کہا بابا اسم بیتی ہے بارنس اگلی بات پیسا رشتہ مطرنن وقتاری کیا کی با ای رشتہ بہت چیشنی اسپا با کلوز رشتہ بہت چیشنی بشک ہایا گزشتہ کاندوری سالے ہایا گیتی پسا پسا بھی رموک کری ہر کیانو کری سمام پسا ہایا روڈ کیا شیر چترال شندور روڈ دیتا گرزینوں مجھے ان بیران تا دورو پشتے ان بیران 19 ارب 10 کروڑ روپایا پروجیکٹ ہایا 11 فروری آسے سنٹرل ڈیولیمنٹ ورکنگ پارٹی بیران اتغار اپرو بھی دکلے پلچے کی ہوا ہے آسے ان طالبان ایک نیکو دے بیت پروردگار کی خیر آرے انشاءاللہ ترہ سپا سی پیک روٹ ہے بجٹا گروش ناری اوشت مسا مساربے تان ہوئی وہاشتان بشتیوں سلسلہ ہے وابدو تاریخ اولو بکلا ہے بیتی شیر کی پورا پاکستانا کے جگہ دی پورا کی بشتی پیدا باوشی اتو تے ادھ جگہ بشتی نو تیس تو نیشنل گریڈا یعنی کہ ہن ہے چک دارا بھی چک دارا اچھ گلی گسیر بار الحمدللہ شکر کی اس پا ایڈ سورس بچن منظوری ہوئی چھترا چھوڑ پونج مات پوچھتا نوئی ہائی تنقید پروشن کی ہمیں چانگین یعنی ہمیں روئی روشنی کی ہمیں چانگین یعنی اس پا پیسا بھی نموک پونیان الحمدللہ شکر گولن گول پروجیکٹ کمپلیٹ ہوئی 32 ارب مجاری 260 ارب روپیہ ہے گولن گولو پروجیکٹ تو خیا حکمت پر راولے اٹھانے لو 260 ارب روپیہ مجاری 24 ارب روپیہ یعنی کہ 90% جھکاؤ پروجیکٹ ہم پیسان آیا حکمت پر الحمدللہ شکر اتے پیسو 50 کروڑ یا 70 کروڑ اضافہ کوری 6 ارب 7 ارب سالانہ کرون ہوئی کہ ہمیں جو کھال پروجیکٹ 2030 کمپلیٹ کو جگہ ہن سے کمپلیٹ ہو جائیں الحمدللہ شکر کی اسپان سے ننگینی کائگینی جھرگینی اتا تے مبارکی دی کرون کوئی کو سمجھ سر زیاد تکلیف اتا سورا واو شوئی زب نکی کو تکلیف کول کاندوری کی تکلیفات ہو جائیں بجنے نو نوشکا سیتے کان تعلیم اور محروم ہونی کاکی اللہ یا دیکھو بات چھو یا چھو چھوٹے مانی میجر تر بھاو شنی اتت دیتا اللہ یا دیکھا ری کتاب رے کاری بھاگانی ہے بشتیو تروی سال کیا کس پا تکلیف پوچھتا ریشنو بشتیگار مانونے سے ابتان کم دوری دا وجہ دجیت پوری سور سپا ہمو تمام جدجیت کیا شیر ہے لال سپا غفار لال بہر سان با کم دوری کی علاقوں لٹھانا سوری سا یا جدجیت دارتا می مام ہے بشتیگار صبح مرکزوں نو ہس پسات مخالا جام مالو ہس پا نیا پاکستان سازی اندر کیا کی 88 کروڑ روپے لکی سی ہیڈس چی مسٹر تا نوائی تا صداقت لوب ساتھ میں ہت کاندوری صحیح دو دنیا دیا کاندوری چنگی نے پروردگار سب ہوتے ہوس دو دی کو تافی کو دیا ہے ہے پولو گراؤنڈ تان کی تھی پورا قوم پوچھتا وزیر اللہ ہے لو دی تیس طرف سے صاف کار کر دو ممی اتے ویڈیو شنی ہم سے
ویڈیو کو یوں بھی شری گوگل کی بات آمی چیف منسٹر سپیچ چترال پولا گراؤنڈ کیا کیا طرح کی بھی اتو کی تمہیں اسی نصیر یوٹیوب یا خور کیا کیا ٹی وی چینل آتے سپیچ ہو لے ریشن کے پچھلے گھر پہ زوروں شوروں سے کام جاری ہے ہد کی حقاق ہد کی چانگی سور خدا تو ہدایت دیار کینو چانگی سور تر اتر اتر محکمہ ولان ساری بشار گانار کی مطلب کہ کو چنگے تم ہے بہر المر سے سکور دلو ہے کہ ان شاء اللہ تعالیٰ دوش ہم اعلان ہم لائن ٹیسٹ کرونا بھی تھی اب چھو جبا جاتی مولانا صاحب اسوں رابطہ سم ہے اس پہ لوٹھو ان شاء اللہ تعالیٰ ہمیں کیا کی حکم وشوئے ہمیں تن بالکل پتہ جو کا چھان سورا وہاں تن ہے علاقہ لوٹھان کندوری کی اسمی پسا پورا سکا اسمی لوٹا اسمی ان شاء اللہ تعالیٰ مسوں جتوئے مس یا چھوڑ مس پور بچ شیر حیا پت الحمد للہ شکر ابا اللہ سن شکر گمان کی 74 ارب روپیہ نو پروجیکٹ چھترو تے دیونو بچھنی ہرو پسا بجٹ کتاب لو دیکھو می بجٹ کتاب دیکھا خوش کتاب نو بس میرا شیر بے شک مگر پسا گوگل ابھی پی ڈی ایف فائل چھنی اتے فائل دن کا کی نوجوانوں نے سنی الحمد للہ 21 صدی تعلیم و دور انٹرنیٹ کمیونیکیشن ہو دور انفارمیشن ٹیکنالوجی ہو دور اتے ترا بھی بجٹ کتاب کی نتا تمام شاندور روڈ تاندو پیسہ گرمشپور روڈ ٹینڈیرو اترا تاندو یہ فرا روپے اسے ہم تا نوا کیش مارے تم 74 ارب روپے نو پروجیکٹ پانو پروجیکٹ مجھ 50 ارب روپے 4.5 سال مجھ خرچہ چھنی یعنی کہ 50 ارب پلس 74 ارب 124 ارب روپے کا پروجیکٹ ہے پورا پاکستان 342 قومی اسمبلی سیٹان مجھے واحد سترار اس سنگل نیشنل اسمبلی سیٹ اس سنگل نیشنل اسمبلی سیٹ لاہورا بشیر سیٹ بنی یا جوش پونچ سیٹ بنی مگر یہ قومی اسمبلی سیٹوں پر ہے پاکستان پورا پاکستان 100 پیسہ اوا یہ دفعہ دوبارہ پسند ہے لو دومان کہ ان شاء اللہ تعالیٰ البتہ پسند مولانا صاحب ہے لو دوم کی اگریمنٹ ہم پت دوش پت ہے فرمان تان نوٹی پیش تانی دوس فارمان ٹی پی اترا پیس تانی مقام دستخط نہیں کی اگریمنٹ جو پارٹیاں مجھے بوئی عوام نوشی کی پھرتام تو کی طرح دستخط نو کریستا واسے دی کوستے قبول نو تو کی نوشی کی پراو عوا کی دستخط نو کریستا ودیا سے قابل قبول نو ہے جو خال محکمہ کی تھی ایش آگا کی تھی ہلو کی پرانی تیس پار کی بھائی تان اگریمنٹ ہو پاشے تان معاملے ہو پاشے مام ہانی سے ہنون انسو پتشنہری نو بچھے عوا پسا گانی پرزول مطالبہ کرمان چیمیر شروع تکی تان خدا یو خطر کرے ہے الیکشن رو ٹائم ڈرامہ بازیان سیاست مو کرو بجلی دیکھو نیات صفا بھی رہا دو سال پوچھتی یا جو سال پوچھتی یا اس سال پوچھتی جیسے ہم سے مرکز یہ بجلی ارے الحمد للہ شکر کی ہمیں چھوڑ ٹرانسفارمرس کیا کہ جوٹی الیکٹرسٹا کی ٹوکتا نہیں دو سال کی ٹوکتا نہیں گولن گولے ارے ٹوکتا نہیں بعضی ٹرانسفارمرس کیا کہ گولن گولے پروجیکٹ ہوئی سنوش 82 کروڑ روپئے ہتھ سوتان خرچہ ایکسیز ہم سے پشمی کی کما بسو مجھے ٹھونی گیت شروع بھی ہنون تان یا چوچی آتے ٹھونی گونی موسم و حالات سورا ڈیپینڈ کریں بیکو ان شاء اللہ تعالیٰ پورا چھترار ہے گولینو علاقہ مولانا صاحب پشتی گولینو لو دیتی ہے پھستی لو دیتی ہے ان شاء اللہ تعالیٰ گولینو تو فی الحال لگا تو بچ بند بس کرونا بیان ادھار علاوہ تمام چھترار کیا شیر ہوتے ان شاء اللہ تعالیٰ بجلی کو اگر دگولر گانی بوروگلا پتیا کی علاقہ شدید تمام دیہا مم ہے تروئی سالوں منصوبہ راولی ٹنل جوشو سالہ پورا ہوئے ہے بجلی 7 ارب 64 کروڑ روپئے ہو تروئی پروجیکٹ چھنی ان شاء اللہ تعالیٰ ہمیں تن شروع بونی ان شاء اللہ تعالیٰ ہے کیا کی قریبی علاقہ اس نے دیتی ہے تو اس پر چھترا کونا کونا تریسی پروردگار ہے ملک کو آباد کرار اور اس پر سب ہوتے ہے توفیق و دیار کی اس پر چھتراری قوم و مفاد ہو گنی پوشتے علی کو کشو کو سی انگرہ گریٹ سٹیشن ہے روحان سے بھی نشی سنی تان فوٹوان گریٹ سٹیشن سن گناو تان فوٹوان ٹرانسفارمنہ سن گناو دیکھو اچھی روشن کی چھوڑ پہنچ میں پوشتے چانگی نہیں ہمیں چانگا کی بیدہ میں تو ہنون آیا گیتی کیا پس کیا پچھک مشکل سن تا کیا کردار شرا ریشنو بشتگارو سمزاور ہے یہ کیا کہ صوبائی حکومت تا جو پارٹیاں حکومت شرا جام اسلامی دی پی ٹی آئی دی اترا سپر راگنی اترا سنی مگم ای دفعہ کورا کیا ایک ٹھوس کرم کری سنی کہ بھئی ہمیں رویال تو تکلیف شے ہمیں تھون پوشتانی بول مجی پوشتانی ہدام پچیس پا کیا کرو سی رہے البتہ مخالا بسطان بہتار اس کو میں اوہ اوشنو کو من کیا کیا نیا پاکستان سوزی سنی بہرحال انشاءاللہ سر اسپات پرانو پاکستان تان کیا کیوش ہوئی اترا کافی تکلیفات اس پا شکار ہوتا ہم اس پا بول مجی کو جوشتیو ہزار سنان تے چک توڑتا نہیں 2 ارب 22 کروڑ روپیہ تان توڑتا نہیں ہون کی کو تھی یہ ارب روپیہ زیادہ نواز شریف آتے پیسوں پر آئے ہاں سے نواز شریف نیوخ طریقہ گیا چوچی پاکستان وزیر اعظم گیا ان شاء اللہ تعالیٰ حتن کیا کی کروں شن ٹھوس کروں ان شاء اللہ تعالیٰ کھچی پھیروں کروں پروردگار کی خیر ارے اسپاہ بجلی ہو خالی بالفور روش دیکھو پت محدود میں بہچے سے اسپاہ آئندہ زمانہ یک وقت بچن ہے تے اور کو ریسی کی کم از کم تروش چھوڑ پہنچ گرش سیشن نو خور ساؤس بنیان ہیت کی ہونی ساؤس کی ہونی وولٹیج ایشوز کیا شنی یا خور کیا کی ایشوز شنی اتن حال بنس پاپس ساتھ ساس پتہ اجازت کی کاردو بیتا می ریشنا بھی سی ریشنا بھی بس پک اندر کی برگنی ہے احتجاج مجھے سنی اتن سودی قانون بجنی ان شاء اللہ تعالی ایک تارو کھولا ہے ان شاء اللہ
Fault. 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 Fault